बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। वाकई थरथली बची है जी। 15 अक्टूबर की तारीख जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दी गई है इस्लामाबाद डी चौक की, लेकिन ये महज थरथली नहीं है। कुछ ऐसे इकदामात हैं जो आला ईमानों से, स्पेशली इक़्तिदार के नहीं, ताकतवर हल्के उनकी तरफ से है। और उसकी कुछ डिटेल्स मेरे तक पहुंची है, कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। एक बड़ी शख्सियत जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करने जा रही है, उससे मुतालिक भी कुछ डिटेल्स हैं, वो भी मैंने आपको बतानी है। और आईनी तरमीम के हवाले से कुछ चीज़ें मजीद खुली है। सब कुछ सही नहीं है। हुकूमत को अभी भी जिसे कहना एक ब्लफ गेम चल रही है, और वो ब्लफ खेलते खेलते हुकूमत कहाँ तक पहुंच गई है, और जहां तक पहुंची वहां से इनकार हो गया। उसकी भी डिटेल आपके सामने रखता हूँ। अहम व्लॉग है, मिस नहीं करना। चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ये बटन दबा दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सबसे पहले जी, सुप्रीम कोर्ट की तारीख में ये पहली बार होगा कि जिसमें किसी चीफ जस्टिस यानी जस्टिस काजी फायजा साहब के लिए अलविदाई इशाइये का हिस्सा ही नहीं होंगे वो। और ये पहली बार होगा। एक फेयरवेल होती है, आखिरी दिन एक अलविदाई इशाइया दी जाता है, हम तो अपने दोस्त अहबाब वगैरह को भी देते हैं। तो ये सुप्रीम कोर्ट की एक सर्टन लेगेसी है कि वहां चलती है। खबर आई है कि काजी फायजा साहब फुल कोर्ट रेफरेंस का हिस्सा होंगे। फुल कोर्ट रेफरेंस का हिस्सा जरूर होंगे, लेकिन उसके बाद एक इशाइया भी होता है, उस इशाइये में वो शिरकत नहीं करेंगे। और सुप्रीम कोर्ट की तारीख में यह पहला मौका होगा कि किसी जज की रिटायरमेंट के बाद उसके इशाइये की तकरीब नहीं होगी, क्योंकि रजिस्ट्रार ऑफिस ने कल ये खबर दी थी और उसने कहा था कि काजी फायजा साहब 25 तारीख को काजी फायजा साहब का फुल कोर्ट होगा और फिर एक अदद इशाइया होगा, जिस पर काजी फायजा साहब ने यह लिखा है कि उनके एजाज में इशाइया ना दिया जाए। वैसे दिल से कोई शायद देना भी नहीं चाहेगा उनके साथी जजों की अक्सरियत में से, लेकिन उन्होंने कहा कि इशाइया की, मगर ये गवर्नमेंट की तरफ से होता है बेसिकली, इशाइया ना दिया जाए। और इसमें अवाम के टैक्सेस का तकरीबन 20 लाख रुपए खर्चा आता है, जिसकी ज़रूरत नहीं है। पहले तो ये समझ आ रहा था कि फुल कोर्ट में ही नहीं है काजी फायजा साहब आएंगे, क्योंकि फुल कोर्ट में तमाम जजेस अपने ख्यालात का इजहार करेंगे, हर एक ने बताना है काजी फायजा साहब आपके साथ हमारा वक्त कैसा गुजरा, काजी फायजा साहब आपके फैसलों से अवाम में कितना सुकून आया, आपने कितना जस्टिस को प्रवेल किया, क्या चीज़ें थी। तो ये तमाम चीज़ें तो कहनी थी, पहले मैं ये समझ रहा था, लेकिन जारी बात है उसके बाद एक इशाइया, और इशाइये में हर शख्स ने, हर जज ने अपने से मुतल्लिक अपने एक्सपीरियंस को शेयर भी करना है। तो मेरा ख्याल है काजी फायजा साहब ना अपनी फेयरवेल ख़राब नहीं करना चाहते, और कोई नेगेटिव बात ना हो जाए, ये ना हो जाए। हाँ, इतना जरूर रजिस्ट्रार ऑफिस ने कहा है कि जितने भी इस फुल कोर्ट इजलास में जजेस जिन्होंने अपना खिताब करना है या अपने कमेंट में, वो अपनी जो तकरीर है ना उसका मतन जो है उसकी कॉपी रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा करा दें, ताकि पहले से पता चल जाए काजी फायजा साहब से मुतालिक कोई बंदा क्या सोच रहा है। अच्छा, चाहे तो वो फिलबदी भी पढ़ लें, कौन रोक सकता है, लेकिन यहां तक कहा है कि अपनी वो जो तकरीर की कॉपी है ना वो रजिस्ट्रार ऑफिस पहुंचा दे। इतना घबराया हुआ काम है सर, इतना घबराया हुआ काम है। बंदे के अमाल साफ होना तो उसको तनकीद से डर नहीं लगता, वो कहता है हाँ मैं क्लियर हूँ। और यहाँ बाकायदा तौर पर रजिस्ट्रार के जरिए तकरीरों की कॉपियां मंगवाई जा रही है। पीटीआई ने जो ऐलान किया 15 अक्टूबर का एहतजाज का डी चौक का, आपको पता है ये ऐलान इसलिए किया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कराई जा रही, ना ही उनके वकला की, ना ही उनकी फैमिली की, और ना ही पार्टी के लीडर्स वगैरह से। और एक सर्टन पाबंदी लगा दी गई है 18 अक्टूबर तक के सिक्योरिटी रीजंस की वजह से नहीं करा। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इस दरख्वास्त के ऊपर कि फैमिली से मुलाकात कराई जाए, थोड़ी देर के लिए फैसला महफूज किया, इंस्ट्रक्शन हदायत मिली उन्हें, तो उन्होंने कहा नहीं 18 तारीख के बाद ही मुलाकात करेंगे। यानी इमरान खान साहब अब भी तकरीबन 8 दिन उनकी किसी से मुलाकात नहीं हो सकेगी। तो इसके ऊपर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा ऐसे नहीं तो फिर ऐसे से हमने रिस्पेक्ट करके हमने अपना एहतजाज मौखर किया जिस तरीके से भी था रिकॉर्ड कराने के बावजूद, और अब ये फिर हमारे साथ कोई धोखा हो रहा है। तो अब इसमें मुख्तलिफ चीज़ें अभी क्लियर होना बाकी हैं। मैं अगर आपको ये क्लियर कर दूँ, अली अमीन गंडापुर शामिल नहीं है। अभी तक अली अमीन गंडापुर साहब का नाम नहीं आ रहा, क्योंकि इमरान खान साहब ने तमाम एहतजाज, तमाम जलसे का जो इख्तियार था ना अली अमीन गंडापुर साहब को दिया था। इसकी बहुत सी वजूहत है। एक तो अली अमीन गंडापुर साहब फ्रंट फुट पर आते हैं, दूसरा अली अमीन गंडापुर साहब के पास पब्लिक मैंडेट है, वो सूबे के वज़ीर आला हैं, और उनके पास ताकत भी है, उनके पास वसाइल भी हैं, उनके पास मशीनरी भी है। तो अली अमीन गंडापुर साहब राइट चॉइस है। मगर अली अमीन गंडापुर साहब खुद बिजी है पश्तून जरगे वाले मामले में, बल्कि उलझे हुए हैं।
اور ان کو ابھی تک ان کی جانب سے کوئی کال سامنے نہیں آئی کہ میں اس کال کو لبیک کہہ رہا ہوں یا نہیں کہہ رہا ہوں، کیونکہ اس کال کا اعلان شیخ وقاص اکرم نے کیا، رات گئے حماد اظہر صاحب نے کیا، اس سے پہلے مراد سعید صاحب نے کیا، سابق وزیر گلگت بلتستان خالد خورشید صاحب نے کیا نا، تو معاملہ بھی کلیئر نہیں ہے، ٹھیک ہے جی، کیونکہ 15 اکتوبر احتجاج کا اعلان ہے، اور یہ احتجاج کا اعلان اس وقت ہے کیونکہ ابھی پی ٹی آئی کے آفیشیل پیجز پہ تو آ گیا کہ ہر بندے نے 15 اکتوبر کو پہنچنا ہے جی بی چوک پہ، مگر یہ 15 اکتوبر وہ دن ہوگا جب 16 کو شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہے، تو 15 اکتوبر کو مہمان آ رہے ہوں گے، تو جب مہمان آ رہے ہوں گے تو ہو سکتا ہے 2-4 دنوں میں یہ کال واپس ہو جائے، اور یا کوئی بیچ کا راستہ نکل آئے، کیونکہ یہ طے نہ حکومت اس طرح کا ماحول افورڈ کر سکتی ہے، اور نہ ہی پاکستان تحریک انصاف اس طرح کا ماحول افورڈ کر سکتی ہے، کیونکہ یہ ویسے بھی 1 مہینے کے لیے 18-20 تاریخ تک کے لیے اسلام آباد ویسے بھی فوج کے حوالے ہے، تو میں نہیں سمجھتا پاکستان تحریک انصاف کو بھی کہیں نہ کہیں اس بات کا پتہ ہے کہ یہ کال مناسب نہیں ہے، اور دیکھیں دوسری طرف خبر یہ بھی ہے کہ احتجاج کی اس کال کے بعد نا یہ خبر ہے، میں بلکہ آپ کو انسائڈ ہی بتا رہا ہوں کہ ایک بڑے گرینڈ قسم کا کریک ڈاؤن کا آغاز ہو سکتا ہے، اور یہ بیانیہ بنائے گا پی ٹی آئی ایس سی او کا کانفرنس جو ہے نا وہ سبوتاش کرنا چاہتی ہے، ارے بھائی عمران خان صاحب سے ملاقات کرا دو، ان کے وکلا کی ملاقات کرا دو، یہ پرسراریت کیوں ہے، خبریں کیوں فلوٹ کروائی ہے کہ عمران خان کی طبیعت بڑی ناساز ہے، بڑی غیر مناسب ہے، کان کا انفیکشن ہے، سر میں درد ہے، کیوں ایسا سب کر رہے ہو، یہ خبریں نکال بھی آپ خود ہی رہے ہیں، یہ پلیس بھی آپ اپنی سوشل میڈیا پر خود کروا رہے ہیں، اور اس کے بعد عمران خان صاحب سے نہ ان کے وکلا کی ملاقات کرا رہے ہیں، نہ ان کی فیملی کی ملاقات کرا رہے ہیں، ایک پرسراریت ہے کہ کچھ بیک اینڈ پہ کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے، تو بھائی ملاقات کر دو، کیوں یہ تماشا بنانا چاہ رہے ہو طاقت کے ساتھ، یہ گرینڈ قسم کا آپریشن، یہ کس قسم کی کالیں خبریں نکلوا رہے ہیں آپ لوگ، بھائی اس کی فیملی سے ملاقات کرائی، ختم ہوگی بات، وہ کہیں جی ہاں بھائی ہمارا خیریت سے، ٹھیک ہے دیٹس اٹ، یہ کال کی کوئی وجہ ہی نہیں ہے، آپ وجہ خود بنا رہے ہو، ماحول خود بنا رہے ہو، اس موقع پہ جب غیر ملکی مہمان پاکستان کے اندر ہوں گے، جو حکومت ہوتی ہے وہ تھوڑا لینینٹ میں ہوتی ہے، وہ تھوڑا عاجز ہونا چاہیے حکومت کو، تھوڑا کوئی ایسی بری بات نہیں ہے کہ عمران خان صاحب یہ ویسے ہی ملاقات نہ کرانا غیر قانونی غیر آئینی ہے، ایس سی او کا اجلاس اڈیالہ جیل کے اندر نہیں ہونا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کرائی جا سکے، بھائی عمران خان صاحب کوئی موقف نہ دے دیں، علی امین گنڈا پور صاحب والی ساری ایپیسوڈ کا، صرف ان کو اس چیز کا ڈر پڑا ہوا ہے اور کوئی بھی وجہ نہیں ہے، تو بہرحال تماشا خود بنانا چاہ رہے ہیں، اور خبریں ہیں کہ رد عمل بھی تیار ہے، یہاں یہ چیزیں آئینی ترمیم کی بات کروں تو ہماری یہ خبر کی تصدیق کیے جی عرفان صدیقی صاحب نے، وہ کہتے ہیں کہ جی ہاں شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے بعد یہ آئینی ترمیم کا معاملہ ہوگا، اس سے پہلے تراش خراش ہوگی، آج صبح 12 بجے بھی اہم ترین اجلاس بلایا گیا ہے جس میں کافی حد تک کنسنسس ڈیولپ ہو جائے گا، پارلیمانی کمیٹی کا حتمی اجلاس ہوگا، وہی تمام چیزیں فائنل کریں گے کہ کس دن یہ ترمیم کا مسودہ لے کے آنا ہے، اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل بڑی اہم پریس کانفرنس میں بات کی تھی، بہت اہم سٹیٹمنٹ دی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے آئینی ترمیم کو ووٹ دینا ہوتا، اگر حکومت کی آئینی ترمیم کو اگر ہم نے ووٹ دینا ہوتا تو اب تک دے چکے ہوتے، حکومت کا ترمیم کا جو تصور ہے نا وہ ہمارے لیے قابل قبول ہی نہیں ہے، یعنی جو حکومت کر رہی ہے وہ ہمارے لیے قابل قبول ہی نہیں ہے، وہ تو بالکل ہی لیٹ گئی ہے نا حکومت، بالکل ہی لیٹ گئی ہے، تو فلاح صاحب کہتے ہیں ہمارے مسودے کے ساتھ ترمیم ہوئی تو ہوگی، اس کے بغیر ممکن نہیں ہے، تو بلاول صاحب کو جو آج حلال نظر آ رہا ہے نا کہ بھائی ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی سی او ڈی کے اندر ہم نے یہ کہا تھا کہ آئینی عدالت ہونی چاہیے، تو چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ بھی ہے کہ فلور کراسنگ نہیں ہونے دیں گے، تو فلور کراسنگ کے بغیر آپ کیسے آئینی ترمیم کر سکتے ہیں، تو ڈرامے بازی بند کریں پاکستان کی عوام کے ساتھ، چارٹر آف ڈیموکریسی پڑھ کے سنائیں، آپ کو پتہ چلے گا، واضح لکھا ہوا کہ فلور کراسنگ نہیں ہونے دیں گے، تو یہاں تو آپ نے فلور کراسنگ کی اجازت عدالت سے دلوائی ہے، نہ صرف آپ نے دلوائی ہے بلکہ آپ نے کہا ہے کہ پھر ضمیر کی آواز والی آپشن ہمارے پاس موجود ہے، یہ بلاول صاحب آپ کہہ رہے ہیں، کاش آپ نے اپنی والدہ کی سیاست سے کچھ سیکھا ہوتا، مگر آپ کبھی بھی اپنی والدہ کے شاگرد نہیں رہے، بلاول صاحب کبھی بھی اپنی والدہ کے شاگرد نہیں، بلکہ ان کی والدہ ان کو سیاست سے دور رکھتی تھی، بیسکلی اپنے والد آصف علی زرداری صاحب کے شاگرد ہیں،
تو اس لیے یہ ممکن ہے، تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ آکسفورڈ کا پڑھا ہوا بندہ ہے یا ہارورڈ کا بندہ پڑھا ہوا ہے، بھائی وہ تو پاکستان کے لوگوں کے لیے کمال کر دے گا، ہمیں کیا پتا وہ سسٹم کی سب سے نچلی اینٹ بننے کے لیے تیار ہے، بلکہ اسٹیبلشمنٹ کی سب سے نچلی اینٹ بننے کے لیے تیار ہے۔ یہی سے رات کو بھی انہیں بڑے بڑے بیپرز دیے ہیں، ایکسپریس میں بیپر دیا ہے، فرمائشی کبھی دیکھا تھا بلاول صاحب اس طرح آ رہے ہو؟ مجھے بتائیں کبھی آ رہے ہو، مجھے بتائیں، وہ ہر جگہ پہ نا بڑا ایکٹیو اپنے آپ کو پلے کر رہے ہیں۔ تو بہرحال ایک اور خبر ہے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، بڑی اچھی خبر ہے، اگر یہ ہو جائے تو کمال ہو جائے گا نا۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر، جی ہاں، پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کے حوالے سے 2 سے مشاورت کا انہوں نے اعلان کیا ہے کہ میں پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کروں یا نہ کروں، اس کا انہوں نے اعلان کیا ہے۔ اور یہ میرا خیال ہے پری ہائپ ہوتی ہے، اگر مشاورت کا کہا ہے، اعلان کیا، تو مطلب ہے پاکستان تحریک انصاف جوائن کرنے کا انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے۔ اس وقت انہی کو جوائن کریں گے تو کچھ بنے گا، عوام کی اگر مقبولیت ریکوائرڈ ہے تو تب تو یہ ہے۔ تو بہرحال راولپنڈی اسلام آباد میں ایک اچھی ایک تمانا آواز، ایک ترجمان ترجمان جو مصطفیٰ نواز کھوکھر کی شکل میں پی ٹی آئی کو مل سکتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے، اگر یہ ہو جائے تو اچھا ہوگا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔